خصوصی چاہت جناب چودری فیصل صاحب آپ سے اور نل طلب جی انہوں نے خصوصی چاہت جیڑا کوئی گیت دیتا ہے نا اصلی چی او تا زینے جی کوئی نہیں میں کوشش کر سا کہ انہوں کی خوش کری دے جاؤں اور خصوصی چاہت اصلی محسن محترم جناب پہلوان رب نواز صاحب اور جناب چودری یاسر صاحب اور خصوصی چاہتی جناب ساجد بخشی اور ملک زاکر پولیس تھانا چڑھوئی جی جیڑے کے فون پر آن لائن سننے پہ اور جناب ساڑے محترم جناب قاضی اسد بسم صاحب انہوں نے خصوصی چاہت اور جناب ثاقب مغل اس نے خصوصی چاہت تو سرکار کو آواز کیتی کیا سب چھپیاں پاڑ پیچھے او جند برباد کی تھی تم پہ قدرے یار پیچھے او مرائیں تے مرا سے یار تو ہے ¡Gracias!
तरकवा ¡Gracias!